رتبہ ولایت میں کیا حسن پایا ہے رتبہ ولایت میں کیا حسن پایا ہے اللہ نے ولیوں کا سردار بنایا ہے اللہ نے ولیوں کا سردار بنایا ہے اے دست علی سر پہ حسنین گھسایا گیا تعالیٰ صاحب خانہ کے سننے کو بھی قبول فرمائے ان کے کرانے کو بھی قبول فرمائے آمین جس طرح یہ سبحان اللہ کہہ رہے ہیں آپ لوگ بھی کہہ سکتے ہیں کہیں سبحان اللہ سبحان اللہ ہے دست علی سر پر حسنین قضایا گیا میرے غوث کی ٹھوکر دے میرے غوث کی ٹھوکر دے مردوں کو جلایا گیا المدد پیرانے پیر غوث عظم دستگیر المدد پیرانے پیر غوث عظم دستگیر المدد پیرانے پیر غوث عظم دستگیر لاکھوں نے اسی در سے تقدیر بنا لی ہے لاکھوں نے اسی در سے تقدیر بنا لی ہے بغداد سوریا کی ہر بات نرالی ہے بغداد سوریا کی ہر بات نرالی ہے ڈوبی ہوئی کشتی بھی ڈوبی ہوئی کشتی بھی دریا سرکالی گئے ڈوبی ہوئی کشتی بھی دریا سے نکالی گئے یہ نام ادب سے لو یہ نام ادب سے لو یہ نام جلالی ہے المدد پیرانے پیر غوث عظم دستگیر المدد پیرانے پیر غوث عظم دستگیر ہر فکر سے تم ہو گئے آزاد چلے جاؤ الحمدللہ تحدیث نعمت کے طور پر عرض کروں الحمدللہ جس طرح شاعر نے تخیل باندھا ہے شعر میں الحمدللہ ایسی حاضری ہوئی غوث پاک کی بارگاہ میں سبحان اللہ فرماتے ہیں ہر فکر سے تم ہو کر آزاد چلے جاؤ ہر فکر سے تم ہو کر آزاد چلے جاؤ لے کر کے لبوں پر دوں میں فریاد چلے جاؤ ملنا گئے اگر تم کو ولیوں کا شہنشاہ سے